کیا ہے؟ اسلام کے خلاف بہت زیادہ بھونکتا تھا. کب بولے ہیں وہ؟ کیا کرتا تھا؟ روز بول. کیا کرتا تھا؟ کیسے مارا؟ اسلام کے خلاف بولتے ہیں. کیسے مارا ہے آپ نے؟ چھری کے ساتھ. کہاں؟ کلاس میں؟ نام کیا ہے آپ کا؟ خطیب حسین. کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ پانچ سیمسٹر. کیا نام ہے؟ ان کی ڈیتھ ہو گیا پتا ہے آپ کو؟ اچھی بات. کیا بولتا تھا وہ؟ روز بولتا تھا. کیا بولتا تھا؟ بہت زیادہ تو نہیں کرتا. آپ نے اساتذہ کو بتاتے یہاں ادارے موجود ہیں، قانون موجود ہے ملک میں. قانون کون سا ہے؟ قانون تو مستاخوں کو لیا کرتا ہے. قانون کون پوچھ رہے ہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ خطیب حسین. مطمئن ہے آپ نے جو کام کیا؟ آپ کی ٹیچر کی ڈیتھ ہو گئی؟ بالکل مطمئن. اللہ کا شکر ہے.